نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه الصلاة والسلام سرکار کے صحابہ تھے دین کے سپاہی سرکار کے صحابہ تھے دین کے سپاہی تعریف ان کی لوگوں خدا نے ہے بتائی آقا کے ہر حکم کی تعمیل تھے وہ کرتے آقا کے ہر حکم کی تعمیل تھے وہ کرتے والعادیات ذبحا رب نے قسم اٹھائی۔ میرے انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام اساتذہ کرام اور ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ حضرات کے سامنے جس موضوع پر لب کشائی کی سعادت حاصل کر رہا ہوں وہ ہے عظمت صحابہ قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ سامعین محترم، ہر چیز کی کوئی نہ کوئی بنیاد ضرور ہوتی ہے، بنیاد کے بغیر کسی چیز کا وجود ہی ممکن نہیں۔ یہ بلند و بالا مسجد کی پرشکو عمارت بھی بنیاد ہی پر قائم و دائم ہے، اگر اس کے نیچے سے بنیاد کو ہٹا دیا جائے تو یہ مسجد زمین بوس ہو جائے گی۔ اسی طرح اسلام کی بنیاد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ہیں، کیونکہ صحابہ کرام نے ہم تک نماز پہنچائی، صحابہ کرام نے ہم تک کلمہ پہنچایا، صحابہ کرام نے ہم تک قرآن مجید پہنچایا، صحابہ کرام نے ہم تک احادیث نبویہ کا ذخیرہ پہنچایا، صحابہ کرام نے ہم تک روزہ کی فرضیت پہنچائی، صحابہ کرام نے ہم تک حج کا طریقہ پہنچایا، صحابہ کرام نے ہم تک آسان پہنچائی، الغرض پورا کا پورا دین صحابہ کرام نے ہم تک پہنچایا۔ اگر صحابہ کرام کو درمیان سے نکال دیا جائے تو جس طرح یہ مسجد بنیاد کے بغیر زمین بوس ہو جائے گی، اسی طرح اسلام کی عمارت بھی صحابہ کے بغیر زمین بوس ہو جائے گی۔ سامعین محترم، محسنین اسلام یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی شان میں بعض ناعاقبت اندیش لوگ گستاخیاں کرتے ہیں اور ان کے مطہر دامن کو تاریخ کا کیچڑ اچھال کر گندا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آئیے میں آپ کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی شان قرآن کی روشنی میں بتاتا چلوں کہ کون صحابہ اولئک هم المفلحون صحابہ، کون صحابہ اولئک هم المتقون صحابہ، کون صحابہ اولئک هم الفائزون صحابہ، کون صحابہ اولئک هم الراشدون صحابہ، کون صحابہ اولئک هم المؤمنون صحابہ، کون صحابہ اولئک هم الصادقون صحابہ، کون صحابہ اولئک كتب في قلوبهم الايمان صحابہ، کون صحابہ وايدهم بروح من صحابہ، کون صحابہ قد فلح المؤمنون صحابہ، کون صحابہ والذین هم فی صلاتهم خاشعون صحابہ، کون صحابہ والذین هم عن اللغو معرضون صحابہ، کون صحابہ والذین هم للزکاة فاعلون صحابہ، کون صحابہ والذین هم لفروجهم حافظون صحابہ، کون صحابہ لقد رضی اللہ عنهم ورضوا عن صحابہ، کون صحابہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین صحابہ، کون صحابہ اذ یبایعونک تحت الشجرہ صحابہ، کون صحابہ فعلم ما فی قلوبهم فانزل السکینہ صحابہ، کون صحابہ والذین مع صحابہ، کون صحابہ اشداء علی الکفار صحابہ، کون صحابہ رحماء بینہم صحابہ، کون صحابہ تراہم رکعا سجدا صحابہ۔ سامعین محترم، یوں تو پورا کا پورا قرآن عظمت و شان صحابہ کے زمزمے سنا رہا ہے، میں نے وقت کی قلت کے پیش نظر
چند آیات مبارکہ آپ کے سامنے رکھیں۔ آئیے اب حدیث کی طرف چلتے ہیں کہ کس طرح آقا نامدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانثار صحابہ کی عظمت و شان کو بیان کیا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اصحابی کن نجوم فبی ایہ مقتدیتم اہتدیتم، او لوگو تم جس کسی میں سے میرے جس کسی صحابی کے پیچھے چلو گے تم ہدایت پا جاؤ گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، من احسن القول فی اصحابی فہو مؤمن، جس شخص نے میرے صحابہ کے بارے میں بھلی بات کہی وہی شخص مومن ہے۔ دوسرے لفظوں میں اللہ کے نبی نے فرمایا، جس شخص نے میرے صحابہ کو مانا وہی شخص مومن ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، من احسن القول فی اصحابی فقد بری من النفاق، ومن اساء القول فی اصحابی کان مخالفا لسنتی ومأواہ النار وبئس المصیر۔ او لوگو، جس شخص نے میرے صحابہ کے بارے میں اچھی بات کہی میرے صحابہ کی عظمت و شان کو بیان کیا وہ شخص منافقت سے بری کر دیا گیا، اور جس شخص نے میرے صحابہ کی شان میں گستاخی کی وہ شخص جہنمی ہے، عرن قریب وہ جہنم میں پہنچ کر رہے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اصحابی کن نجوم بے یہ مقتدیتم اہتدیتم، تم جس کسی کے پیچھے چلو گے ہدایت پا جاؤ گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوا من بعدی غرضا، فمن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم۔ او لوگو، میرے بعد میرے صحابہ کو سب و شتم کا نشانہ نہ بنانا، تم میرے بعد میرے صحابہ کو سب و شتم کا نشانہ بناؤ گے تو جو شخص صحابہ کو سب و شتم کا نشانہ بنائے وہ شخص منافق ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، فمن احبهم فبحبی احبهم، جس شخص نے میرے صحابہ سے محبت کی گویا اس نے محبت مجھ سے کی، اور جس شخص نے میرے صحابہ سے بغض رکھا گویا اس نے مجھ سے بغض رکھا۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا، من سب احد من اصحابی فجلدو، جو شخص میرے صحابہ کے بارے میں بری بات کہے میرے صحابہ کے بارے میں سب و شتم کرے تم اس کو کوڑے لگاؤ۔ آخر میں بس اتنا کہنا چاہوں گا، لے شوق سے نام صحابہ کا کر چرچا عام صحابہ کا، گر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلہ تھام صحابہ کا، وما علینا الا البلاغ المبین۔